أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ بقرہ آیت نمبر 260 260 کا ترجمہ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى اور جب ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے کہا کہ اے اللہ مجھے دکھا کہ تو مردوں کو کیوں کر زندہ کرے گا قال اولم تؤمن اللہ نے فرمایا تم نے اس بات کو باور نہیں کیا قال بلى ولكن ليطمئن قلبي انہوں نے کہا کیوں نہیں لیکن میں دیکھنا اس لیے چاہتا ہوں کہ میرا دل اطمینان کامل حاصل کر لے قال فخذ اربعة من الطير فصرهن اليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزعا ثم ادعهن يعطينك سعيا اللہ نے فرمایا چار جانور پکڑ کر اپنے پاس منگوا لو اور ٹکڑے ٹکڑے کر دو پھر ان کا ایک ایک ٹکڑا ہر ایک پہاڑ پر رکھ دو پھر ان کو بلاؤ تو وہ تمہارے پاس دوڑتے چلے آئیں گے وَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ اور جان رکھو کہ اللہ غالب اور صاحب حکمت ہے بے شک